السلام علیکم دوستوں، کیا حال ہے؟ سب ٹھیک ہے دوستو؟ ہم لوگ اب شری شہدار شہباز قلندر آ گئے ہیں. یہ دیکھیں ماشاء اللہ کتنا خوبصورت مزہ آ رہا ہے. اور دوستوں ہم لوگ آ گئے ہیں، سیون شریف آ گئے ہیں اب. اور یہ دیکھیں لال شہباز رحمت اللہ علیہ وسلم آ رہے ہیں. چلیں آج آپ کو اندر سے سیر کرواتے ہیں. جی دوستو ہم لوگ آ گئے ہیں سیون شریف، اور یہ دیکھیں ماشاء اللہ مزار ہے. آپ کو سارا مزار دکھا رہے ہیں ویڈیو پہ. یہ دیکھیں yeah.